हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद यही करते हैं कि आप सब खुश रहे हो, अच्छे रहे हो। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। हिज्जे के साथ हम रीडिंग करेंगे और जो बिगनर हैं उर्दू में उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। तो फिर देखते हैं इसमें क्या है। वैसे इसको हम पढ़ चुके हैं लेकिन हमने फास्ट पढ़ा है, ठीक है। अब इसको हम हिज्जे के साथ पढ़ेंगे। ये वैसे लिखा है अलिफ बड़ी ये ए और काफ, एक ऐन अलिफ आ लाम और मीम जेर लिम, आलिम अलिफ वाव आओ और रे की आवाज़ रॉ जैसी, तो मिला देंगे इसमें औ को रॉ में, तो ये हो जाएगा और ये तशदीद है, ये लाम पर है। तो देखिए मीम लाम मल, फिर लाम अलिफ ला मल्ला, और है बड़ी है की आवाज़ लगाएंगे इसमें ला में, तो ये हो जाएगा मल्लाह, ठीक है। जो कश्ती चलाता है उसे हम मल्लाह बोलते हैं दोस्तों, नाखुदा भी बोलते हैं, कई नाम हैं इनके, है ना। यह है अलिफ ये ए और काफ, एक ऐन अलिफ आ लाम और मीम आलिम काफ और शीन कश ते छोटी ये ती कश्ती। तो दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट बात ये बताना चाहूँगा कि आपको, अगर आपको नहीं मालूम हो शॉर्ट फॉर्म ऑफ अल्फ़ाबेट्स, यानी उर्दू के शॉर्ट फॉर्म नहीं मालूम हो, तो मालूम होना ज़रूरी है। क्योंकि देख सकते हैं इसी वर्ड में काफ शॉर्ट फॉर्म में है, शीन शॉर्ट फॉर्म में, ते शॉर्ट फॉर्म में, छोटी ये का शॉर्ट फॉर्म तो नहीं है लेकिन ये फॉर्म चेंज हो गया है। तो कुछ बदले हुए रूप होते हैं, इस तरह से कैसे आते हैं, मिल के कैसे आते हैं, क्योंकि उर्दू में जोड़ जोड़ के लिखा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझनी चाहिए, है ना। इसके बगैर आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक। खैर, तो वो वीडियो में मैं डाल चुका हूँ, बस आपको टाइप करना है उर्दू विज़या, उसके बाद लिखना है अल्फ़ाबेट, शॉर्ट फॉर्म ऑफ अल्फ़ाबेट्स या शॉर्ट फॉर्म्स ऑफ उर्दू अल्फ़ाबेट्स, साथ में लिखना है उर्दू विज़या, तो वो वीडियो आपको ज़रूर मिलेगी, है ना। ये कश्ती मीम ये में और नून गुन्ना में, सीन वाव और अलिफ, इतना हो गया सवा, और रे है तो सवार, हे पाश हे पेश हु वाव अलिफ वा हुआ, गाफ रे और अलिफ ग्रा मीम और रे मर ग्रामर, जीम और अलिफ, इतना देखिए जीम है, जीम के नीचे एक नुक्ता है तो यहाँ पे भी नुक्ता यानी पॉइंट है, और अलिफ ये रहा, तो जीम अलिफ जा, और ये नून है तो मिला देंगे जा को नून में जान, फिर नून बड़ी ये ने है तो ये हो जाएगा जानने, पे और रे पर, अलिफ पेश ऊ सीन बड़ी ये से उसे, बे छोटी है और ते ये हो जाएगा बहुत, नून अलिफ ना जे नाज, ते दो चश्मी है और अलिफ था, ते दो चश्मी थ होता है ना, और अलिफ आ गया तो थ में आ लग गया यानी था, ठीक है। कहते हैं कि उसे बहुत नाज था, ठीक है। यहाँ है अलिफ और सीन, उस नून बड़ी ये ने उसने, मीम लाम फिर लाम अलिफ ये हो गया मल्ला, और है मिलाया तो मल्लाह, सीन बड़ी ये से पे और वाव और उल्टा पेश पू, चेद चश्मी है और अलिफ तो छ हो गया, चेद चश्मी है छ हो गया और अलिफ आ गया तो ये हो गया पू छा, है ना। अलिफ आने से क्या हो गया, छ का छा बन गया, ठीक है। तो ये हो गया पूरा मिला के पूछा। देखिए इन्वर्टेड कॉमा में है ना, यहाँ पे भी यानी डायलॉग है ये, अलिफ बड़ी ये ज़बर ए मल्लाह, अभी पढ़ा हमने, काफ ये और अलिफ, तो ये क्वेश्चन वाला क्या है, एक होता है किया यानी डिड, DID डिड माने किया, तो यहाँ पर किया डिड वाला किया नहीं है, वाट वाला क्या है, काफ ये अलिफ क्या, ते वाव तू, गाफ और रे और अलिफ ग्रा मीम रे मर, ग्रामर यानी वही ग्रामर व्याकरण जिसे बोलते हैं या कायदा जिसे बोलते हैं,
اردو میں. جیم الف جا نون جان تے الف تا جانتا چھوٹی ہے اور بڑی یہ ہو گیا ہے. میم لام مل لام الف لا ملا اور ہے ملاح. نون بڑی ہے نے کاف چھوٹی ہے کاف چھوٹی ہے کہ ہو سکتا ہے لیکن الف آیا ہے تو خ کا ہا ہو جائے گا تو یہ ہو گیا کہا. نون چھوٹی ہے یہ نون غنہ یہ ہو گیا نہیں. ملا نے کہا نہیں. عین الف زبر آ لام میم زیر لم عالم. نون بڑی ہے نے کاف چھوٹی ہے اور الف کہا الف اور فے اف سین اور واو سو اف سو اور سین لاسٹ میں تو سین کی آواز سو جیسی تو یہ ہو گیا افسوس. ٹھیک ہے. تے یہ تے رے اور یہ ری رے کے بعد چھوٹی آئے گا تو ری یعنی رو پہ بڑی کی ماترا جیسا کام کرے گا جیسے ہندی میں بڑی کی ماترا کام کرتی ہے تو یہ ہو گیا تیری. تو یہ جو دو نقطے ہیں یہ بڑی یہ ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے. الف مد آ دال دو چشمی دھا پھر سے آ گیا یہاں پہ چھوٹی یہ تو یہ ہو گیا آدھی آدھی. دال دو چشمی دھا ہوتا ہے اور دھا کے ساتھ جو ہے چھوٹی یہ ہے تو یہ ہو گیا دی آدھی. عین پیش او میم اور رے عمر بے رے زبر بر بے رے زبر ب اور رے آ گیا ساتھ میں ملا ہوا ہے رے ہے نا چھوٹا سا تو یہ ہو گیا بر. بے الف با اور دال برباد. ہے واو پیش ہو اور گاف اور چھوٹی یہ تو یہاں پہ ویسے گاف چھوٹی ہوتا تو گی ہوتا لیکن یہاں پہ کیا ہے کہ حمزہ بھی آ گیا ہے تو یہ ہو گیا گئی. جیسے میں نے آپ کو لکھوایا تھا چینل پہ اپنے لفظ اردو پہ کہ نئی گئی مئی اس طرح سے حمزہ ہوتا ہے نا اور اس طرح سے آواز آتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا ہو گئی. یہ اور چھوٹی ہے تو اسے بولیں گے یہ نہیں پڑھیں گے حالانکہ ہے اس میں لیکن ہم یہ پڑھیں گے کیونکہ اردو میں یہ نہیں ہوتا یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ سین پیش سو اور نون سن کاف اور رے کر میم لام پھر لام الف ملا اور بڑی ہے تو یہ ہو گیا ملاح. کاف واو کو رے نون اور جیم یہ ہو گیا رنج. بے دو چشمی ہے بھا ہوتا ہے لیکن چھوٹی ہے آ رہا ہے دوستوں یہاں پہ تو یہ ہو جائے گا بھی. ہے پیش ہو واو الف وا ہوا الف واو اور رے یہ ہوتا ہے اور غین سواد پھر سواد چھوٹی ہے تو یہ غین پہ غو پڑھیں گے تو پیش ہے تو غص حالانکہ دکھ نہیں رہا ہے پیش لیکن ہم پریکٹس ہمیں اتنی ہے کہ ہم ایسے ہی پڑھیں گے. تو غین سواد غص پھر سواد پہ تجدید سواد کو ہے کے ساتھ بھی پڑھیں گے یعنی یہ چھوٹی ہے جو ہے تو یہ ہو گیا غص صح. اگر غین پہ زبر لگا کے پڑھیں گے تو غصہ ہوگا. غصہ کوئی ورڈ ہوتا ہی نہیں ہے دوستوں تو اسی لیے ہم غصہ پڑھیں گے. بے دو چشمی ہے چھوٹی یہ ہو گیا بھی. الف مد آ یہ الف یا آیا میم گاف اور رے مگر واو چھوٹی ہے وہ الف پہ پیش ہے یہاں پہ پیش ہے دکھ بھی رہا ہے. ٹھیک ہے. اگر نہ ہوتا تو ہم پھر بھی ایسے ہی پڑھنے کی کوشش کرتے. ہوتا کیا ہے کہ ہم اگلے پچھلے ورڈ پڑھتے ہیں تو ہمیں سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ بیچ والا کیا ہو سکتا ہے. جیسے دیکھیے اس کو بتاتا ہوں میں الف پیش او اور سین اس اگر پیش نہ ہوتا اور آپ زبر پڑھ کے کرتے تو کیا ہوتا اس وہ اس وقت تو اس وقت نہیں ہوتا ہے اس وقت تو ہو سکتا ہے نا یا اس وقت ہو سکتا ہے تو اس بولتے ہیں جو دور ہو ہمارے سے ہے نا ہم سے دور ہو ایسا وقت ایسا لمحہ ایسا زمانہ جو ہم سے دور ہو یا بیت چکا ہو تو اسے ہم بولتے ہیں اس. ٹھیک ہے. اس واو قاف وقت اور تے
وقت، خے الف خا، خے الف خا، میم واو مو اور شین خاموش، رے چھوٹی ہے اور الف ہا ہو گیا رہا۔ دوستوں آج کی کہانی اتنی ہی۔ امید ہے گائز یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ان سبھی تک پہنچائیے ہماری ویڈیوز کو جن کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ ان کو یہ ویڈیوز دیکھنی چاہیے۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، ہماری ہوگی نیکسٹ کسی ویڈیو کے ساتھ ملاقات۔ تب تک خوش رہیں، آباد رہیں، بائے بائے، ٹیک کیئر۔